وہی آبلے وہی جلن کوئی سوز دل میں کمی نہیں، وہی آبلے وہی جلن کوئی سوز دل میں کمی نہیں، جو آگ لگا کر چلے ہو عثمان قادری وہ ابھی تک لگی ہے بجھی نہیں۔ اللہ آپ کو دارین کی نعمت عطا فرمائے، عزت عطا فرمائے۔ میں صرف کھڑا اس لیے ہوا تھا کہ یہ جس ہستی کا ذکر کر رہے تھے اس ہستی کے لیے میں کھڑا ہوا تھا۔ انتہائی خوبصورت آپ کا انداز، انتہائی خوبصورت انداز میں اپنی حاضری پیش کر رہے تھے۔ آپ کی حاضری کے دوران انتہائی خوبصورت شخصیت، سب کے دل بر جانی نام آل نبی اولاد علی قبلہ سید دلبر حسین شاہ صاحب، دامت برکات القصیہ آپ تشریف لائے۔ میں قبلہ حضور کو ایک بار پھر تمام انجمن غلامان پنجتن پاک اور بھائی اسرار لودی سے انجم، ٹھیک ہے مجھے جس طرح پیچھے سے سید انجم حسین شاہ صاحب، یہ ان کے چھوٹے بھائی ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ سادات کا آنا اللہ اپنی مقبول بارگاہ میں قبول منظور فرمائے، کیونکہ شکل بھی آپ کی ملتی ہے اور یقیناً سیدزادے ہیں، چھوٹے ان کے بھائی ہیں دلبر حسین شاہ صاحب کے، انجم حسین شاہ صاحب، آپ تشریف لائے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اللہ آپ کی حاضری اپنی مقبول بارگاہ میں قبول فرمائے۔ دعوت خطاب کے لیے عالم سلام کی انتہائی خوبصورت شخصیت، دور حاضر میں یقیناً علم و فضل، فکر و نظر، فہم و قرآن و حدیث، ادراک فلسفہ و منطق، معرفت جستجو، لذت عشرائی و شناسائی میں الحاج مشتاق سلطانی صاحب، آپ کے شاگرد رشید، شاگرد خاص، وہی انگ، وہی رنگ، وہی عکس، جناب محترم قبلہ حضرت علامہ مولانا عمر شہزاد سلطانی صاحب، آپ سے ملتمس ہوں قبلہ آپ تشریف لائیں اور اپنی انتہائی خوبصورت گفتگو سے ہم سب کے دلوں کو مستفید فرمائیں۔ یہ آپ میز آگے کرنا ہے، آگے کر لیں تھوڑا سا، یہ صوفہ جو ہے آپ نعرہ بلند کر دیں، نعرہ تکبیر۔ میں آپ سے راضی گیا شہر لاہور داتا کے نگر تک، ذرا بلند آواز سے نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق۔ اب علی والا آخری مرتبہ، ببر شیر کا نام ہے، شیر بن کے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، اور بلند آباز سے۔ اما عائشہ فرماتی ہیں جو علی علی کرتا ہے اللہ اس کو عبادت کا ثواب عطا کرتا ہے۔ علی کا نام لینا عبادت ہے، جو چاہتا ہے کہ عبادت ہو جائے وہ ذرا دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے گا نعرہ حیدری، اور بلند آباز سے قبلہ حافظ صاحب آپ بھی چادر سے ہاتھ نکال کر علی کے نام پہ بولیں گے، کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے، توجہ میری طرف، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری۔ صاحب فکر و نظر حق علی کہتے ہیں، ارے کاشف و کنز و حبیب اصلی کہتے ہیں۔ قبلہ پیر سائی آپ نگاہ فرمائیے گا، جس نے ساری رات ابھی تک ہاتھ نہیں اٹھائے وہ بھی چوتھا مصرع سن کے دونوں ہاتھ بلند کر کے سینہ چوڑا کر کے ببر شیر کا نام لے گا، پھر کہہ رہا ہوں کہ صاحب فکر و نظر حق علی کہتے ہیں، ارے کاشف و کنز و حبیب اصلی کہتے ہیں، جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کے دیکھے ہم اس کو اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں۔ تو دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، دونوں ہاتھ بلند کر کے زندہ باد زندہ باد، ہر ایک کا یہی نعرہ یہی عقیدہ، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت۔ اللہ تعالیٰ آپ کی اور میری حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ بھائی اسرار لودی صاحب، راؤ رضوان صاحب، راؤ عمران صاحب، اللہ آپ کی کاوش قبول فرمائے۔ آپ تمام دوستوں کی جو محبت، جو پیار، اللہ ہمیشہ تا دیر تا قیام و سلامت فرمائے۔ جناب محترم قبلہ حضرت علامہ مولانا عمر شہزاد سلطانی صاحب گوجرانوالہ کی سرزمین سے آپ سے ملتمس ہوں قبلہ، اپنی انتہائی خوبصورت گفتگو سے ہم سب کے دلوں کو مستفید فرمائے۔ میں اجازت چاہتا ہوں کیونکہ صبح یونیورسٹی اور جمعہ بھی پڑھانا ہے، مصروفیات ہیں، اس وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ تمام کی محبتوں کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔